بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد اسماعیل آپ کو اپنے چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں۔ سب سے پہلے میری اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ پوری دنیا کے اندر جتنے بسنے والے مسلمان ہیں، اگر کوئی پریشان ہے تو اللہ پاک ان کی پریشانیوں کو دور کرے، اور جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامل اور مکمل صحت عطا فرمائے۔ تو سو آج کی اس ویڈیو کے اندر جو نسخہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، یہ ان تمام لوگوں کے لیے ہے جن کو لکنت کا مسئلہ ہے، زبان کے فالج کا مسئلہ ہے، یا زبان پر بھاری پن رہتا ہے۔ تو ان تمام لوگوں کے لیے ایک انتہائی آسان اور سادہ سا نسخہ میں آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کرنے والا ہوں۔ نسخہ بتانے سے پہلے میری آپ سب دوستوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ نیچے ڈسکرپشن کے اندر میرے دوسرے یوٹیوب چینل کا لنک موجود ہے، ضرور اس کا وزٹ کیجیے گا، آپ کو بہت ساری قیمتی معلومات ملیں گی۔ خالص روغن بلسان بدر والا اگر کوئی منگوانا چاہتا ہو، خالص جنگلی شہد، زعفران، سلاجید یا کسی بھی قسم کی دیگر ادویات منگوانا چاہتے ہوں، ہمارے واٹس ایپ پر رابطہ کر کے اس کی مکمل ڈیٹیل معلوم کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس ہر قسم کے امراض کے ادویات دستیاب ہیں۔ اگر آپ نسخہ لینا چاہتے ہیں، دوا لینا چاہتے ہیں، مشورہ لینا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستوں، نسخہ نہایت ہی آسان ہے، دو چیزوں کا مرکب ہے۔ دو تولہ آپ نے خالص شہد لینا ہے، ساتھ میں 3 ماشا جلوتری کا پاؤڈر بنا لینا ہے۔ دونوں کو مکس کر کے چاٹنا بھی ہے، اور ساتھ میں اس کو بطور کھانے کے استعمال بھی کرنا ہے، صبح شام چھوٹا چائے کا چمچ۔ اللہ کا فضل و کرم ہوا تو 1 مہینہ لگاتار استعمال کرنے کے بعد لکنت کا مسئلہ ہو، زبان کا فالج ہو، بھاری پن ہو، اللہ کے فضل و کرم سے ختم ہو جائے گا۔ انتہائی آسان اور سادہ سا نسخہ ہے، آپ کو یہ چیزیں بآسانی پنسار کی دکان سے مل جائیں گی۔ جن کو لکنت کا، زبان کے فالج کا مسئلہ ہو تو اس نسخے کو ضرور استعمال کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔